بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، اے اللہ، جتنا میں آپ سے قریب ہوں، آپ سے بات کر سکتا ہوں، اتنا کوئی اور بھی آپ کے قریب ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا، اے موسیٰ، آخری وقت میں ایک امت آئے گی، وہ امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہوگی، اور اس امت کو ایک مہینہ ایسا ملے گا جس میں وہ سوکھے ہونٹوں، پیاسی زبان، سوکھی ہوئی آنکھیں، بھوکے پیٹ، جب افطار کرنے بیٹھے گی تب میں ان کے بہت قریب رہوں گا. موسیٰ، تمہارے اور میرے بیچ میں 70 پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن افطار کے وقت اس امت اور میرے بیچ میں ایک پردے کا فاصلہ بھی نہیں ہوگا، اور جو دعا وہ مانگیں گے اسے قبول کرنا میری ذمہ داری ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ نے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، لائک بھی کر دیں، اس کو کمنٹ بھی کر دیں. تھینکس فار واچنگ.